اللہ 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 لکڑے جھگڑے ختم ہو جائیں, اللہ قوم کو متحد کر دے. اور اس وقت جتنی ضرورت ہے آج اتحاد کی پہلے کبھی نہیں تھی. اور میں عرض کروں, یہ تو مذاق میں نے ادرائے تفنن دو جملے عرض کر دیے, حقیقت میں کہہ رہا ہوں جتنی آج ضرورت ہے. سن 47 میں جب قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان بنایا تھا, اس وقت ایک قوم تھی, اس قوم کو ملک چاہیے تھا. آج ایک ملک ہے, اس ملک کو ایک قوم چاہیے. اللہ کرے ہم ایک قوم بن جائیں, اللہ کرے ہم ایک قوم بن جائیں. اب اگر اجازت ہو تو میں جو اوئے ہوئے بہت ٹائم ہو گیا. پچاس منٹ ہو گئے, پچاس منٹ ہو گئے. اب اگر اجازت ہو تو میں ایک پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں آپ کے ذہنوں میں. اجازت ہے؟ اجازت ہے؟ ایک پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. بڑی توجہ سے سنیے گا حضرت, آپ کے حوالے کر رہا ہوں میں اپنا یہ جملہ. جمال مولا کمال تعالی نگاہوں کی جنت نبوت کا تالا, ختم نبوت نے مجھے بڑا دکھ ہوگا اگر میرا جملہ ضائع گیا. میں ضروری نہیں ہر جملے پہ زور لگاؤں تب بھی مجھے آہو. بہت ہو گیا, بہت ہو گیا. جمال مولا کمال تعالی نگاہوں کی جنت نبوت کا تالا, ختم نبوت نے بتایا ہے کہ تم لاوارش نہیں ہو. ہائے ہائے ہائے, ختم اب اصل میں رات کے 12 بجنے والے ہیں, اتنی سمجھ آنی تھی. ختم نبوت نے بتایا ہے کہ تم لاوارش نہیں ہو. جو بچہ لاوارش ہو اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, تو رات 2 بجے کیوں آیا, 3 بجے کیوں آیا, کدھر تھا, کس کے ساتھ تھا, کیوں تھا, کس لیے تھا, کب سے تھا. وارش پوچھا کرتا ہے. وارش پوچھا کرتا ہے بچے سے. چلو جوان تو نہ بولیں, گھبرا گئے ہوں گے, بابے تو بولیں. وارش پوچھا کرتا ہے کدھر تھا, کس کے ساتھ تھا, کیوں تھا, کس لیے تھا. لاوارش کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, جب چاہے آئے, جس وقت چاہے آئے. آپ لاوارش نہیں ہیں, امت کے وارث میرے آقا ہیں. آقا نے پوچھنا ہے کدھر تھے. میری بات نہیں سمجھے؟ میں ایک دو جملے عرض کرنا چاہتا ہوں, آپ کے کام آئیں گے انشاءاللہ. لاوارش کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, جدھر جاہے مرضی پھرے. وہ کبھی کسی کو کہتا رہتا ہے تو میرا چاچا بن جانا, تو میرا ماما بن جانا, تو میرا بڑا بن جانا. میرا بڑا کوئی نہیں ہے. اور جس کا وارث ہو, حضرات توجہ, بھرپور توجہ. جوانوں بے شک آپ سمجھو کہ ابا لحاف اوپر اوڑھ کے سو گیا, نہیں سوتا. سفید ریش چہرے بیٹھے ہیں, میری بات کی تائید کریں گے. بے شک لحاف اوپر اوڑھ لے ابا, پھر بھی اس کی نگاہیں دروازے کی جانب رہتی ہیں, دروازے کو تکتا رہتا ہے. ابھی آتا ہے تو پوچھتا ہوں کدھر تھا. کچھ تو سر ہلا دو یار. ابھی آتا ہے تو پوچھتا ہوں کدھر تھا, کس کے ساتھ تھا, کس سے پوچھ کے گیا تھا. اور وارث کہتا کیا ہے, میں اس آئے کریمہ پہ آنا چاہتا ہوں جو میں نے تلاوت کی ہے. وارث کہتا کیا ہے, بیٹا کدھر جاتے ہو, اوروں کے پاس بیٹھ کے باتیں کرتے ہو, میرے پاس بیٹھ کے باتیں کیا کرنا, مجھ سے بیٹھ کے باتیں کیا کرنا, میرے پاس بیٹھا کرنا, مجھ سے اپنے مسئلے شیئر کیا کرنا, مجھے اپنے دکھ سنایا کرنا, میرے دکھ سنا کرنا. میں مثال دے رہا ہوں. وارث کہتا ہے بیٹے کو, میرے پاس بیٹھا کرنا. کیا چیز ہے جو تیرے لیے میں نہیں لے کے آتا, نہ دن دیکھتا ہوں, نہ رات دیکھتا ہوں, نہ صحت دیکھتا ہوں, نہ بیماری دیکھتا ہوں, سب کچھ تو لاتا ہوں تیرے لیے, میرے پاس بیٹھا کرنا. آقا فرماتے ہیں امتیو انما بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق, اللہ سے آپ کے لیے سب کچھ لے کر آیا ہوں. سب کچھ لے کر آیا ہوں.
یہاں پہ ایک اشکال پیدا ہو سکتا ہے، میں اسے بغیر بتائے کے کلیئر کر دوں گا۔ وارث اگلا جملہ بولتا ہے، میرے پاس بیٹھا کر۔ تو بیٹا کہہ سکتا ہے، ابا جی صرف تیرے پاس ہی بیٹھوں، صرف تیری بات ہی سنوں، اور کسی کے پاس نہ بیٹھا کروں، اور کسی کے پاس نہ جایا کروں۔ تو باپ کہتا ہے، بیٹا بیٹھا کر، لیکن اس کے پاس جس کے بارے میں بتاؤں گا۔ صدقے جاؤں آپ کی سماعتوں کے، جس کے بارے میں بتاؤں گا۔ تجھے اپنے اچھے برے کی تمیز نہیں ہے، تجھے نہیں پتا سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، تجھے نہیں پتا کھرا کون ہے کھوٹا کون ہے، تجھے نہیں پتا منافقت کا لبادہ کس کس نے اوڑھ رکھا ہے، تجھے نہیں پتا لباس خضر میں رہزن کون ہے، راہبر کون ہے۔ میں تجھے بتاؤں گا تو نے کس کے پاس بیٹھنا ہے، میں تجھے بتاؤں گا تو کسے چچا کہہ سکتا ہے، میں تجھے بتاؤں گا تو کسے ماموں کہہ سکتا ہے۔ تو لمبا والو، عبد الحکیم والو، میرا جملہ ضائع نہ کرنا، بڑا دکھ ہوگا، بہت دکھ ہوگا۔ وارث کہتا ہے، میں تجھے بتاؤں گا تو نے کس کی بات سننی ہے، میں تجھے بتاؤں گا تو کسے چچا کہہ سکتا ہے، میں تجھے بتاؤں گا تو کس سے مشورہ لے سکتا ہے۔ میں نے یہ بال دھوپ میں بیٹھ کے سفید نہیں کیے، میرے تجربے سے فائدہ اٹھا، میں تجھے بتاؤں گا تیرے حق میں اچھا کون ہے، تیرے حق میں برا کون ہے۔ میرے علاوہ بات سن سکتا ہے، بیٹھ سکتا ہے، میرے علاوہ مشورہ لے سکتا ہے، لیکن اس سے جس کے بارے میں بتاؤں گا بڑا دکھ ہوگا اگر جملہ ضائع گیا تو۔ یا رسول اللہ، آپ امت کے وارث ہیں، میں صرف آپ کی بات سنوں، آپ کے علاوہ کسی کی بات نہ سنوں۔ آقا فرماتے ہیں، سن، لیکن اس کی بات جس کے بارے میں بتاؤں گا، میں بتاؤں گا، توجہ، میں بتاؤں گا۔ یا رسول اللہ بتائیے نا۔ آقا فرماتے ہیں، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین۔ نہیں سمجھ سکے میرا جملہ، میں نے کیا عرض کیا۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، میری بھی مانو، ابو بکر کی بھی مانو، میری بھی مانو، عمر کی بھی مانو، میری بھی مانو، عثمان کی بھی مانو، میری بھی مانو، علی کی بھی مانو، میری بھی مانو، حسن کی بھی مانو۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، میں بتاؤں گا تمہارے حق میں اچھا کون ہے، میں بتاؤں گا تمہارے حق میں اچھا کون ہے، کس کی بات ماننی ہے، کس کی بات نہیں ماننی۔ عمر کی بھی مانو، ابو بکر، عمر تو وہ ہے جس کی رب نے 22 بار مانی ہے، جس کی رب نے 22، میں نے تو صرف 20 رکھتے مانی ہیں، اس نے 22 بار بات مانی۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، میری بھی مانو، ابو بکر کی بھی مانو۔ اور اگر وقت زیادہ نہیں ہوا تو ایک بات عرض کروں، یہ میں اس لیے وقت اوپر لے کے جا رہا ہوں کیونکہ میرے بھائی کا پروگرام ہے۔ میری بھی مانو، ابو بکر کی بھی مانو، اور جو تھے وہاں پر سامنے انہیں کس انداز سے سمجھایا، یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو گیا، پیارے آقا خاموش، یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو گیا، پیارے آقا خاموش۔ جب تیسری دفعہ صحابہ پہنچے، یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو گیا، پیارے آقا فرماتے ہیں، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر کی مانو۔ مرو ابا بکر فلیصلی، ابو بکر کو نماز پڑھائے۔ اچھا، یہ ایک اتفاقی بات تھی کہ پیارے آقا نام لینا چاہتے تھے، ابو بکر کا نام آ گیا، اب کوئی بھی کھڑا ہو جائے، کیونکہ عمر بھی ہیں، حضرت عثمان بھی ہیں، حضرت علی بھی ہیں، حضرت عباس بھی ہیں، حضرت ابو ہریرہ بھی ہیں، تو نام ابو بکر کا آ گیا، اب جو مرضی کھڑا ہو جائے، ایک اتفاقی بات تھی۔ توجہ ہے، سب کی توجہ ہے۔ بعض صحابہ نے یہی سمجھا، ابو بکر سے بات کی تو ابو بکر رقیق القلب تھے، ہمت نہیں ہوئی، صحابہ نے عمر کو کھڑا کر دیا، حضرت عمر مصلی پہ کھڑے ہو گئے، صفیں بن گئیں، اقامت ہو گئی،
حضرت عمر نے اللہ اکبر کہہ دیا، بڑا دکھ ہوگا، بڑا دکھ ہوگا، بڑا دکھ ہوگا جس نے جملہ ضائع کیا، بڑا دکھ ہوگا۔ قاضی روز روز نہیں آیا کرتا، اور اب تو بوڑھا ہو گیا ہے، اب تو بوڑھا ہوتا جا رہا ہوں۔ توجہ، صفیں بن گئیں، اقامت ہو گئی، حضرت عمر نے اللہ اکبر کہہ دیا، آواز پہنچی حجرے میں، پیارے آقا سمجھے میرے یار ابو بکر کی آواز نہیں ہے، پردہ ہٹا کے فرمایا لا عمر ناطقِ بالحق ہے، ٹھیک ہے، عمر مرادِ پیغمبر ہے، ٹھیک ہے، عمر رب سے مانگ کر لیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جہاں ابو بکر ہو وہاں کوئی مسلح پر نہیں آ سکتا۔